ورکر کنونشن سے آئے ہو؟ بالکل. کتنی عمر ہو گئی تھی؟ 80 سال. یعنی جس پاکستان بنیا تو تھی 5 سال دیسی، 75 سال بنے ہو گئے. تھی کی سمجھتے ہو کہ پاکستان کے ان حالاتوں کا کون ذمہ دار ہے؟ کنونشن سے آئے ہو؟ بالکل. کتنی عمر ہو گئی تھی؟ 80 سال. یعنی جس پاکستان بنیا تو تھی 5 سال دیسی، 75 سال بنے ہو گئے. تھی کی سمجھتے ہو کہ پاکستان کے ان حالاتوں کا کون ذمہ دار ہے؟ اللہ تعالیٰ نواز شریف. تو پھر وہ ورکر کنونشن.